मेरा दिल है तेरे लिए। किस्त नंबर 14। उसकी ज़िंदगी की तरफ से मायूसी का इजहार कर दिया था तमाम घर वाले हर कीमत पर इस बच्चे की जान बचाना चाहते थे। मेरी मम्मी को अपना घर बचाना था, डैडी को दादी को खुश करना था, दादी को बेटे का वारिस देखना था। इसलिए सबके पास उसे तवज्जो देने की माकूल वजह मौजूद थी। ऐसे में किसी को भी इस बच्ची का ख्याल ना आया जो माँ की आगोश से महरूम आया के रहमो करम पर घर में तन्हा पड़ी रहती थी। 1 महीने हॉस्पिटल रहकर जब 100 डॉक्टरों की पेशन गोई के बावजूद सेहतयाब होकर घर आ गया तो घर में गोया खुशियों का सैलाब उमड़ आया। वो सबका ही चहेता और लाडला था, लेकिन मम्मी और दादी का बिलखसूस। मम्मी तो उसे एक लम्हे को भी अपनी निगाहों से ओझल ना होने देती थी। वो उनके लिए खुशियों का पैगाम लेकर आया था। उसने इन्हें तलाक जैसे मनहूस दाग से बचा लिया था। तो वो क्यों ना उसे चाहती। मम्मी के पास मेरे लिए कोई वक्त ना था। इन्हें तो शायद ये भी भूल गया था कि सऊद के साथ साथ इन्होंने एक बेटी को भी जन्म दिया था, जिसका इन्होंने अभी तक नाम भी नहीं रखा। मेरी पैदाइश के 2 माह बाद मेरी नानी कोयटा से आईं, तो उन्होंने ही मेरा नाम रखा, उजाला शहरियार। मेरा नाम तो खुद मेरे लिए एक लतीफ़ा है। जिसकी अपनी ज़िंदगी अंधेरों में डूबी हुई हो, वो उजाला कैसे हो सकती है। नानी ने मम्मी को उनकी लापरवाही पर सख्त बातें सुनाईं कि उनकी गफलत के नतीजे में बच्ची बेयारो मददगार आया के रहमो करम पर पड़ी है और जिसे घर वालों की बेतवज्जी महसूस करके आया भी अक्सर भूल जाती है। कई दफ़ा वो बच्ची भूख से नढाल होकर बिलक बिलक कर रोती खुद ही चुप होकर सो जाती है और आया उसका दूध बनाना भूल जाती है। मम्मी ने वाज़िया तौर पर अपनी बेजारी का इजहार किया और कहा कि इन्हें अब मज़ीद औलाद की ज़रूरत ही नहीं थी। पता नहीं सऊद के साथ ये भी क्यों पैदा हो गई। मम्मी और डैडी दोनों ही ने मुझे नज़रअंदाज कर दिया, तो नानी मुझे अपने साथ कोयटा ले गई। नानी वहाँ मेरे मामू के घर में रहती थीं। जिसे उसके माँ बाप ना चाहें, उससे कोई और क्या प्यार करेगा। सो मामू ममानी का रवैया कोई ख़ास अच्छा ना था। वो महज नानी की मुरव्वत में मेरी अपने घर आमद को कबूल कर गए थे। डैडी हर महीने एक खतीर रकम मेरे अकाउंट में जमा करवा दिया करते थे और मम्मी किसी आते जाते बंदे के हाथ कपड़े और खिलौने भेजकर अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया करती थीं। नानी ने वहीं स्कूल में मेरा एडमिशन करवा दिया। वो मुझे बहुत चाहती थीं, मेरा बहुत ख्याल रखती थीं। इन्हें बेटी की नालायकी और लापरवाही पर बहुत गुस्सा था। वक्त गुज़रता रहा, मैं 8 साल की हो गई। इसी दौरान मम्मी डैडी के यहाँ उनके ना चाहने के बावजूद दुआ पैदा हो गई थी। वो मुझसे 5 साल छोटी थी। वो हूबहू दादी की कापी थी, इसलिए दादी उसे बहुत प्यार करती थीं। उसके पैदा होने के कुछ माह बाद ही दादी का इंतकाल हो गया था। मेरी 8वीं सालगिरह के ठीक 1 हफ्ते बाद नानी एक रात ऐसी सोईं कि फिर उठी ही नहीं। मुझसे मोहब्बत करने वाली वाहिद हस्ती इस दुनिया से रुखसत हो चुकी थी और मैं अकेली रह गई थी। कोई पराई औलाद को क्यों अपने पास रखता। सो मामू ने मुझे वापस कराची भिजवा दिया। मेरी वापसी मेरे घर वालों के लिए सिर्फ़ इतनी अहमियत रखती थी कि मुझे एयरपोर्ट पर रिसीव करने के लिए ड्राइवर को भेज दिया गया था। मेरी वापसी से घर वालों को कोई खुशी नहीं हुई थी। मैं मम्मी के गले लगना चाहती थी, उनकी खुशबू महसूस करना चाहती थी, मगर उन्होंने
دور سے میرے سلام کا جواب دے کر میری خیریت پوچھی تھی۔ میں جھجک کر رک گئی تھی۔ ڈیڈی اور بہن بھائیوں کا رویہ بھی میرے ساتھ بڑا لیا دیا سا تھا، جیسے میں کوئی آؤٹ سائیڈر تھی جو اچانک ان کے گھر آ کر رہنے لگی تھی۔ پتہ نہیں مجھے اپنے ساتھ لے جا کر نانی نے اچھا کیا یا برا۔ اس بات کا فیصلہ میں آج تک نہیں کر سکی۔ اگر وہ مجھے ساتھ نہ لے جاتیں تو ہو سکتا تھا میری بھی اس گھر میں کوئی جگہ نکل آتی۔ وہ سب اتنے سالوں سے ایک ساتھ رہ رہے تھے، وہ سب ایک تھے اور میں بالکل الگ۔ میرے ماں باپ اور بہن بھائی کسی کو میری ضرورت نہ تھی۔ دادی کی وفات کے بعد اب گھر میں ممی کا روب تھا۔ وہ اب کوئی ڈری سہمی سی عورت نہ تھیں، ان کا بیٹا ان کی طاقت تھا۔ وہ سعود سے بے تحاشا محبت کرتی تھیں، اس کے آگے ڈیڈی اور ہم بہن بھائیوں کی کوئی اہمیت نہ تھی۔ اگر سعود ان سے کہتا کہ آپ میری خاطر سمندر میں چھلانگ لگا دیں یا آگ میں کود جائیں، وہ ایسا کر گزرتیں۔ وہ اس کی محبت میں سب کچھ کر سکتی تھیں، اور ڈیڈی اب صرف ایک بزنس مین تھے۔ 1000 کو لاکھ کیسے بنانا ہے اور لاکھ کو کروڑ، ان کی سوچ بس یہیں تک محدود تھی۔ انہیں گھر اور بچوں سے کوئی دلچسپی نہ تھی، یہاں تک کہ سعود، جس کی خاطر وہ ممی کو طلاق دیتے دیتے رہ گئے تھے، انہیں اس سے بھی کوئی دلچسپی نہ تھی۔ ہاں، البتہ دعا سے وہ باقیوں کی نسبت پیار کیا کرتے تھے، شاید اس لیے کہ وہ دادی جیسی تھی۔ میں گھر والوں میں شامل ہونا چاہتی تھی، میں اپنے آپ کو اس گھر کا ایک حصہ بنانا چاہتی تھی۔ اس لیے میں نے سب کا بہت خیال رکھنا شروع کر دیا۔ ڈیڈی کافی کے شوقین تھے۔ میں رات کو سونے سے پہلے اپنے ننھے ہاتھوں سے کافی بنا کر ان کے لیے لے جایا کرتی تھی، تو وہ بغیر کچھ کہے کپ میرے ہاتھ سے لے لیتے تھے۔ ہر بار میں سوچتی کہ آج ضرور ڈیڈی مجھے پیار کریں گے اور کہیں گے میری بیٹی کتنی اچھی ہے، اپنے ڈیڈی کا کتنا خیال رکھتی ہے، مگر میری یہ خواہش کبھی پوری نہ ہوئی۔ ممی کی محبت حاصل کرنے کے لیے میں نے سعود کا بہت زیادہ خیال رکھنا شروع کر دیا۔ مجھے پتہ تھا سعود میں ان کی جان ہے اور ان کی جان مجھے بہت پیاری تھی۔ میں اپنی ساری پاکٹ منی اور بہت سی چیزیں اسے دے دیا کرتی۔ اس کے جرنل پر ڈایاگرام بنا دیا کرتی کہ وہ مجھ سے خوش ہوگا تو ممی خود بخود خوش ہو جائیں گی۔ اپنی بہنوں کا ہر کام نوکروں سے بھی پہلے دوڑ دوڑ کر دیتی کہ وہ مجھ سے باتیں کریں، میں ان میں گھل مل جاؤں۔ یہاں میں تھوڑی بہت کامیاب بھی ہو گئی۔ صبا آپی اور ہنا بجو مجھ سے کچھ مانوس ہو گئیں اور اکثر مجھ سے باتیں بھی کرنے لگیں۔ دعا البتہ سب سے مختلف مزاج کی لڑکی تھی۔ وہ صرف شکل ہی میں نہیں بلکہ عادتوں میں بھی دادی جیسی تھی، انہی کی طرح ضدی اور سرکش۔ اس کا دل چاہتا یا کوئی مطلب ہوتا تو مجھ سے بات کرتی، ورنہ مجھے اگنور کر دیتی۔ ڈیڈی نے صبا آپی اور ہنا بجو کی شادیاں بہت کم عمری میں کر دیں۔ وہ بلا کے اسٹیٹس کانشیس بندے تھے، اس لیے ان کے دونوں داماد ان کی طرح ویل آف فیملی سے تعلق رکھتے تھے۔ ان دونوں کی شادی کے بعد میں کچھ اور اکیلی ہو گئی، لیکن میں نے گھر والوں کا خیال رکھنے والا اپنا رویہ ترک نہیں کیا۔ میں ابھی مایوس نہیں ہوئی تھی، مجھے اس گھر میں اپنی جگہ بنانی تھی۔ میں اپنی محبت اور خدمت سے سب کے دل جیت لینا چاہتی تھی۔ میری اطاعت گزاری پر دعا میرا مذاق اڑاتی تھی کہ مجھے کسی مڈل کلاس گھرانے میں پیدا ہونا چاہیے تھا۔ یہ خدمت اور وفا شعری وغیرہ جیسی لغوات وہاں بہت کارآمد ثابت ہوتی ہیں۔ دن گزرتے رہے، میں انٹر کر کے آرٹ اسکول میں آ گئی۔ انہی دنوں سعود کو ہماری چھوٹی خالہ کی ماریا سے طوفانی قسم کا عشق لاحق ہو گیا۔